बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में राज सियासी कल्चर अवाम दोस्त है या फिर शख्सियात का रसिया, ये जमहूरी है या साम्राज्य व मलूकियत सोच का पैरोकार, इसका अंदाज़ा कौमी सियासी रहनुमाओं के कौल व फेल से नाज़रीन बखूबी लगाया जा सकता है। बहरकैफ चंद रोज़ पहले गढ़ी खुदा बख्श में पाकिस्तान में 2 मरतबा मुंतखब होने वाली कौमी रहनुमा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा का जो रवायती तौर पर बरसी का इनकाद किया गया, जिसमें एक जलसा भी वहाँ पर मुनक्कद हुआ। पहली मरतबा मुल्क भर के जो सियासी रहनुमा हैं PDM की शक्ल में उन्होंने वहाँ पर शरीक हुए। तमाम अकाबरीन ने जितने भी सियासी रहनुमा वहाँ गए थे, उन्होंने उनके लिए और एक पुरजोश खिताब भी किया, जिसमें एक शोला बयानी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब, उन्होंने भी वहाँ पर लोगों से मुखातब होकर अपनी बातचीत की, जिसमें उन्होंने किसी स्याह रात का जिक्र किया कि वो छटने वाली है और एक नई शहर तलू होकर रहेगी। उसके बाद उन्होंने इस्तीफ़ों की बात की और फिर इस्तीफ़ों के साथ साथ उन्होंने एक लॉन्ग मार्च का भी कौम को अंदिया दिया, जिसके लिए उन्होंने उनका साथ भी मांगा कि अगर इस हुकूमत के ख़िलाफ़ अगर लॉन्ग मार्च करेंगे तो क्या आवाम उनका साथ देगी। तमाम लोगों ने यह ख़िताब सुना। बात सिर्फ जो कहने वाली है नाज़रीन वो ये है कि 2008 से लेके 2020 ख़त्म होने वाला है, पूरे 12 साल कह ले या 13 साल कह ले, एक सूबे में उनकी हुक्मरानी है और 2008 से लेके 2013 तक वो वफाक पर भी बतौर हुक्मरान रहे हैं। क्या कौम ये सुनना नहीं चाहती कि मोहतरमा के जो कातिल हैं वो बरसे इक़्तिदार रहकर भी उनके लिए कौम को क्यों ना बता सके। हालांकि उनके जहां पर मैंने बताया कि 13 साल से वो मसलसल हुक्मरानी करते आ रहे हैं सूबा सिंध में, उनके उसी सिंध के एक इलाके में कराची शहर में एक शहनशाह नाम का आदमी कत्ल हुआ था, जिसका उनको इल्म है कि उसको किसने कत्ल करवाया था। और शायद जो शहनशाह नामी आदमी कत्ल हुआ था वो बहुत सारे राज जानता था कि मोहतरमा की जो उनको कत्ल किया गया है उसके पीछे मुहर्रकात क्या हो सकते हैं। हर बार ऐसा लगता है कि शायद कौम को ये खुशखबरी मिलेगी, क्योंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कौमी रहनुमा थीं और 2 मरतबा बतौर वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान में अपनी जो खिदमात है वो पूरी करती रहीं। तो कौम तो ये जानना चाहती है कि भी उनके असल में कातिल कौन है। तो क्या उनके पास इतनी रसाई नहीं, हुक्मरान होने के बावजूद वो नहीं जानते कि उनके कातिल कौन है। चले कोई बात नहीं, कौम इंतज़ार कर लेती है, कौम मुंतज़िर है। इंशाअल्लाह कभी ना कभी तो उनके कातिल बेनकाब होंगे, इस कौम के सामने आएंगे, कौम उनको जान जाएगी। उसके बाद 13 साल मुसलसल हुक्मरानी करने के बावजूद क्या वो ये नहीं जानते कि वहाँ पर जालिम कौन है जो वहाँ के रहने वालों के ऊपर जुल्म और सितम कर रहे हैं, जो उनके हारियों के ऊपर जबर तशद्दुद कर रहे हैं, जो मज़ारों के ऊपर, खिदमतगारों के ऊपर, और वहाँ पे के रहने वाले जो मुफलस और गरीब आवाम हैं उन पर कौन से ऐसे अफराद हैं जो अभी तक स्याह रात बनकर चिपके हुए हैं, ये तो वो बता सकते हैं। चलें ये भी वो नहीं बता पा रहे। बिल्कुल वो आम सुनना चाहती है, कौम सुनना चाहती है, क्योंकि बहसियत हुक्मरान उनको इस बारे में इल्म तो है कि फ़लाँ शख्स जो है हमारी आवाम के ऊपर जो सिंध में रहती है वो लोग जुल्म व सितम कर रहे हैं, इसलिए उनको उस जालिम को बेनकाब करना चाहिए। चलें उसके बाद उन्होंने एक कौम को इस बारे में आगाही दी कि वो हुकूमत को गिराने के लिए, उसको घर भेजने के लिए इस्तीफ़े देंगे
اور ایک لانگ مارچ بھی کریں گے. یہ بھی انہوں نے برملا وہاں پر اقرار کیا. لیکن ابھی 24 گھنٹے نہیں گزرے تو کل ایک خبر آ گئی کہ ان کی جو مشاورتی کمیٹی کے اراکین نے اس بات کا عندیہ دیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو کہ لندن میں مقیم ہیں، اس وقت بیماری میں علالت میں وہ مبتلا ہیں، اگر وہ آ کر لانگ مارچ میں شریک ہوں گے تو پھر استعفے بھی دیے جائیں گے. کیا اس کے بارے میں پہلے پلاننگ نہیں ہو سکتی تھی؟ کیا اس کے لیے اس جلسے میں اعلان کرنا ضروری تھا؟ کیا اس کے لیے جو اراکین تھے اس سے پہلے بیٹھ کر اس بارے میں ان کو آگاہی نہیں دے سکتے تھے؟ کیا اس کے بارے میں ایک مشترکہ فیصلہ نہیں ہو سکتا تھا؟ مقصد صرف یہ ہے کہ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ذاتی اختلاف نہیں ہے. ہم صرف اس سیاسی کلچر کے ساتھ اگر کوئی اختلافی بات کرتے ہیں تو صرف اس لیے کرتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کے لیے 4 نشانیاں ہیں کہ جب بھی بولے وہ جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، کوئی اگر اس کے پاس امانت رکھوا دے تو وہ اس میں خیانت کرے، اور جب بھی جھگڑا کرے تو حق کے خلاف کھڑا ہو جائے. ہم اگر سامراجی سوچ کی بات کرتے ہیں تو سابقہ ادوار میں جب قدیم ادوار کی بھی ہم نے آپ کے ساتھ جو بات کی، اس میں جو بادشاہت طرز زندگی گزارنے والے افراد رہے ہیں، انہوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں عوام دوست ہوں. وہ شاہی فرمان جاری کیا کرتے تھے، اس کے لیے لوگوں کے اوپر حکومت کیا کرتے تھے. آج ہمارا ان کے ساتھ اگر کسی جگہ پہ اختلاف اس بات کا ہے کہ آپ جو ہیں وہی بیان کریں. یہ جو منافقانہ عمل ہم دیکھتے ہیں اس سیاسی کلچر میں، اس کے لیے تکلیف ہوتی ہے اس لیے کہ آپ یہ سچ بولیں کہ ہم یہاں پر لوگوں کے لیے حکمرانی کرنے کے لیے آتے ہیں. یہ جو سیاست ہے یہ ایک بزنس ہے، یہ کاروبار ہے. کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ ووٹ تو آپ کو پھر بھی مل جائیں گے کیونکہ عوام تو مفلوج ہے، اپاہج ہے، اس کا تو شعور چھین لیا گیا، خودداری چھین لی گئی، عزت نفس تک سے محروم کر دیا گیا. تو آپ تو جو 20-25% لوگوں کے ووٹوں سے یہاں پر حکومتیں بنتی ہیں اور جاتی ہیں، وہ تو لوگ آپ کے اختیار میں ہیں، کیونکہ 70% افراد تو بیچارے اس نظام کے خلاف تو ہیں لیکن بولتے نہیں. تو اس کے لیے آپ کا یہ بہترین طریقہ کار نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگوں کو وہ بتائیں جو سچ ہے. نہ صرف آپ، جتنے بھی یہاں پر سیاست کرنے کے لیے افراد آتے ہیں وہ بتائیں کہ یہ ہمارا کاروبار ہے، ہم نے اس کے ذریعے اپنے بزنس کو چمکانا ہے، آپ کے اوپر غلاموں کے اوپر حکمرانی کرنی ہے، تاکہ عوام ان کا ایک چہرہ دیکھ سکے، فیصلہ کر سکے. یہ جو منافقانہ طرز عمل ہے، اس کے لیے ہی ہمیں پھر بات کرنی پڑتی ہے کہ کل تک یہ کہا جاتا تھا کہ ہم سندھ حکومت کی قربانی دیں گے، ہم استعفے دیں گے، ہم حکومت گرائیں گے، ہم ظالم کو بے نقاب کریں گے، سیاہ رات ختم ہونے والی ہے. تو عملاً اس کی حقیقت کیا ہے؟ اس کے لیے خدا کے لیے صرف اتنا کہ اس مظلوم اور سستی ہوئی افلاس میں ڈوبی ہوئی قوم کے ساتھ خدا کے لیے مزید مذاق مت کیجیے. حقیقت بتا دیں. شاید یہ قوم پھر بھی جتنے بھی لوگ آپ کو ووٹ دیتے ہیں، جو آپ کی کیپیسٹی میں موجود ہیں، جو آپ کی استعداد میں ہیں، جو آپ کے خدمت گزار ہیں، جو آپ کے حاری ہیں، جو آپ کے مزارے ہیں، جو آپ جن سے ووٹ خرید لیتے ہیں، جن کی مجبوریوں سے کھیل کر ان کو راشن دے کر ان سے ووٹ لے لیتے ہیں، تو سچ بولنے میں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ 18ویں ترمیم جس کا نام آج آپ لے رہے ہیں کہ اگر ہم استعفے دیں گے تو حکومتی پارٹی سینٹ میں الیکشن جیت جائے گی. کیا کیا 18ویں ترمیم کے حوالے سے صوبوں کو اختیارات دیے گئے تو پھر صوبہ سندھ کو سنبھالنا تو آپ کا کام ہے. کیا وہاں پر غربت ختم کی آپ نے؟ افلاس ختم کیا؟ لوگوں کی عزت و توقیر کے مطابق ان کو جینے کا حق دیا؟ تو پھر یہ ظالم کون ہے؟ بہرکیف عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے.
ناظرین اس کے بارے میں آپ ہی فیصلہ کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.